कलाम मुक़द्दस में से यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा उसका 29वां बाब और उसकी 8वीं आयत से लेकर 12वीं आयत तक। और कलाम मुक़द्दस में इस तरह से लिखा है, गौर से सुनिए। क्योंकि रब्बुल फ़ाज इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है कि वो नबी जो तुम्हारे दरमियान हैं और तुम्हारे गैब दान तुमको गुमराह ना करें और अपने ख्वाब बीनों को जो तुम्हारे ही कहने से ख्वाब देखते हैं ना माना, क्योंकि वो मेरा नाम लेकर तुमसे झूठी नबूवत करते हैं। मैंने उनको नहीं भेजा, खुदावंद फरमाता है। क्योंकि खुदावंद यूं फरमाता है कि जब बाबल में 70 बरस गुजर चुकेंगे तो मैं तुमको याद फरमाऊंगा और तुमको इस मकान में वापस लाने से अपने नेक कौल को पूरा करूंगा। क्योंकि मैं तुम्हारे हक में अपने ख्यालात को जानता हूं, खुदावंद फरमाता है, यानी सलामती के ख्यालात, बुराई के नहीं, ताकि मैं तुमको नेक अंजाम की उम्मीद बख्शूं। जब तुम मेरा नाम लोगे और मुझसे दुआ करोगे और मैं तुम्हारी सुनूंगा। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। कलाम मुक़द्दस की ये आयत जो है यिर्मयाह नबी के सहीफे में से 29वें बाब में से जो 11वीं आयत है, इस आयत को अक्सर हम मिसकोट भी करते हैं, अक्सर हम इसकी गलत इंटरप्रिटेशन भी करते हैं या गलत इसकी तफसीर भी करते हैं जो कलाम के मुताबिक नहीं है या सियाको सबाक से हटकर है या बैकग्राउंड जो है उससे हटकर होती है कि हम ये आयत पढ़ते हैं और हम चाहते हैं कि हमें इंस्टेंटली फौरन जो है वो खुदा जो है वो बरकतें देना चाहता है, खुदा हमें खुशहाल करना चाहता है। लेकिन इसका जो बैकग्राउंड है, इसका जो सियाको सबाक है, वो कुछ और है। ये यिर्मयाह नबी जब बनी इस्राएल को ये बात कह रहा है, ये इस्राएली लोग जो हैं जो असीरी में हैं, जो यिर्मयाह नबी है वो उनसे मुखातब है। क्यों वो उनसे ये बात कर रहा है, क्यों वो उनसे मुखातब है? क्योंकि एक झूठे नबी ने यिर्मयाह नबी के साथ कलाम करके खुदावंद का झूठा कलाम जो है वो सुनाया, पेश किया कि खुदा जो है वो बनी इस्राएल के लिए असल में ये पैगाम देता है और ये मंसूबा रखता है। क्योंकि बनी इस्राएल जो है वो बाबल में असीरी में है और वो झूठा नबी हननिया जो है वो यिर्मयाह नबी ने जो कि जुआ पहना होता है उसका जुआ उतार कर तोड़ देता है, वो लकड़ी का जुआ, और उसको कहता है कि तूने ये क्या तमाशा लगा रखा है, तूने ये क्या ढोंग रचाया हुआ है। यिर्मयाह नबी को कहता है। खुदा का कलाम ये कहता है कि वो सारे ज़रूफ, वो सारे बर्तन जो हैकल में से नबूकदनेस्सर चुरा कर ले गया था, लूट कर ले गया था, वो जल्द वापस आ जाएंगे और अगले 2 सालों में बनी इस्राएल भी असीरी से वापस आ जाएंगे। तो उसके जवाब में यिर्मयाह नबी जो है वो बाबल में असीर लोगों को ये खत लिखता है और उस खत में वो उनको कहता है कि भाई तुम इस शहर में हो, इस मुल्क में हो, तो खुदा का फरमान जो है सब असीरों के लिए ये है जो यरूशलेम से असीर करके बाबल ले जाए गए हैं कि तुम घर बनाओ असीरी की जगह पर जहां पे तुम असीर करके ले जाए गए हो और उनमें बसो और बाग लगाओ और उनका फल खाओ। कोई भी फलदार दरख्त जो है वो फल देने के काबिल कम से कम 6 से 8 साल के अंदर होता है। कोई भी दरख्त आप लगा लें, तो आम का दरख्त है या सेब का दरख्त है, कम से कम 5 से 6 या 8 साल उसको लगते हैं कि वो इस काबिल हो जाए कि वो, तो 2 साल के अरसे में ये कैसे आएंगे? जब वो वहाँ पे पाकिस्तान लगाएंगे, जब बागात लगाएंगे, फिर वो पौधे बढ़ेंगे, फलदार होंगे और फिर उनका वो फल
کھائیں گے. تو وہ جھوٹا نبی جو ہے وہ جھوٹی تعلیم دے کر لوگوں کو غلط تعلیم جو ہے وہ دے رہا ہے. اب ایک ہی زمانے میں دو نبی ہیں, ایک یرمیہ ہے, ایک حنانیہ ہے. حنانیہ کاہنوں کو, دوسرے لوگوں کو کچھ اور تعلیم دے رہا ہے, یرمیہ جو ہے وہ کچھ اور کہہ رہا ہے. لیکن دونوں یہ بات کر رہے ہیں کہ جی میرا کلام سچ ہے, میں جو کہہ رہا ہوں وہ خدا کی طرف سے ہے. حنانیہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ خدا کی طرف سے ہے, یرمیہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ وہ خدا کی طرف سے ہے. تو خدا کی طرف سے کون ہے؟ یرمیہ نے حنانیہ سے کہا کیونکہ تو نے خداوند کے خلاف فتنہ انگیز باتیں کہی ہیں, تو اسی سال مر جائے گا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یرمیہ حنانیہ کو کہہ رہا ہے. اور لکھا ہے 28ویں باب کی 17 آیت میں, چنانچہ اسی سال کے 7ویں مہینے حنانیہ نبی مر گیا. کیوں مر گیا؟ کیونکہ وہ جھوٹا نبی تھا, جھوٹی تعلیم دے رہا تھا, خدا کی مرضی کے برخلاف تعلیم دے رہا تھا, خدا کے منصوبوں کے پلانز کے برخلاف تعلیم دے رہا تھا. تو اس کے جواب میں یرمیہ جو ہے وہ اسرائیلیوں کو جو اسیری میں ہے, بابل میں ہے, خط لکھتا ہے کہ تم گھر بناؤ, تم ان میں بسو اور باغ لگاؤ اور ان کا پھل کھاؤ, بیویاں کرو تاکہ تم سے بیٹے بیٹیاں پیدا ہوں, اور اپنے بیٹوں کے لیے بیویاں اور اپنی بیٹیاں شوہروں کو دو تاکہ ان سے بیٹے بیٹیاں پیدا ہوں, اور تم وہاں پھلو پھولو, تم وہاں پراسپر ہو جاؤ, تم وہاں پر بڑھ جاؤ, وہاں پر پھیل جاؤ, پھلو پھولو اور کم نہ ہو, تعداد میں بھی کم نہ ہو, اور مالی طور پر بھی سماجی طور پر بھی ہر طرح سے کیا کرو, پھلو پھولو, اور اس شہر کی خیر مناؤ جس میں میں نے تم کو اسیر کروا کر بھیجا, اور اس کے لیے خدا سے دعا کرو کیونکہ اس کی سلامتی میں تمہاری سلامتی ہوگی. اور اس کے بعد یہ 29ویں آیت میں خدا یرمیہ کے ذریعے سے بنی اسرائیل کے لیے اپنے منصوبے کو ظاہر کرتا ہے. خدا کیا کہتا ہے؟ کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں, مجھے کوئی ڈکٹیٹ نہ کرے, مجھے کوئی نہ بتائے کہ میں نے اسرائیل کے ساتھ کیا کرنا ہے. اسرائیل کتنا عرصہ بابل میں اسیری میں رہے گی, اسرائیل کی ہیکل کے ظروف, سونے کے ظروف, پاک ظروف کب واپس ہیکل کو لوٹیں گے, کب واپس آئیں گے, ان کے بارے میں کیا صورتحال ہوگی, یہ مجھے کوئی نہ بتائے, مجھے پتا ہے. آئی نو, میں جانتا ہوں تمہارے بارے میں میرے کیا خیالات ہیں, میرے کیا منصوبے ہیں, میرے کیا پلانز ہیں. آئی نو, میں جانتا ہوں, لہذا مجھے کوئی نہ بتائے. تو کئی دفعہ ہم خدا کو دعا میں بتا رہے ہوتے ہیں, اس کو مشورے دے رہے ہوتے ہیں, ہاں ٹھیک ہے, کبھی غور کیا آپ نے اس کے اوپر, ہم دعا کر رہے ہوتے ہیں لیکن خدا کو ہم مشورے دے رہے ہوتے ہیں کہ تو ایسا کر دے, تو ویسا کر دے, تو یوں کر دے, رائٹ. لیکن خدا ہمارے بارے میں اپنے خیالات کو, اپنے منصوبوں کو کیا کرتا ہے؟ جانتا ہے, وہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے مفید کیا ہے. خداوند فرماتا ہے میرے منصوبے کیا ہیں, یعنی سلامتی کے خیالات. سلامتی کا مطلب خوشحالی کی, پراسپیرٹی کی, ترقی کی. ٹھیک ہے, میرے خیالات, میرے منصوبے تمہارے بارے میں یہ ہیں, اور برائی کے تو ہرگز نہیں. خدا کون ہے؟ بھلائی کا خدا ہے, برائی نہیں کرتا. وہ کہتے ہیں برائی کے منصوبے تمہارے لیے میرے پاس نہیں ہیں, بھلائی کے ہیں, سلامتی کے ہیں, خوشحالی کے ہیں, ترقی کے ہیں, تاکہ میں تم کو نیک انجام کی امید بخشوں. ہوپ, ٹھیک ہے جی, فار دا فیوچر, مستقبل کے لیے امید کا پیغام اور امید کے منصوبے ہیں میرے پاس. خدا کے انسان کے لیے ہمیشہ بھلائی کے منصوبے رہے ہیں, اچھائی کے منصوبے رہے ہیں, خوشحالی کے منصوبے رہے ہیں, پراسپیرٹی کے منصوبے رہے ہیں, روحانی ترقی کے منصوبے رہے ہیں, وفاداری کے ساتھ رہنے کے منصوبے رہے ہیں. غربت نہیں, تنگ حالی نہیں, تنگ دستی نہیں, خوشحالی اور روحانی طور پر
خدا کے ساتھ ریلیشن شپ میں کیسے بڑھنا ہے، ایسے زبردست قسم کے منصوبے رہے ہیں۔ خدا انسان کے لیے کیا منصوبے رکھتا ہے؟ شروع دن سے جب خدا نے انسان کو پیدا کیا، جب خدا نے انسان کو تخلیق کیا، تو اس کے منصوبے انسان کے لیے کیا تھے؟ آئیے ہم پیدائش کی کتاب میں چلتے ہیں۔ پیدائش کی کتاب نکالیں اور اس کا پہلا باب اور اس کی 28ویں آیت میں خدا کا منصوبہ دیکھیے کہ بنی نوع انسان کے لیے کیا منصوبہ ہے اس کا۔ 28ویں آیت میں، پہلا باب 28ویں آیت، اور خدا نے ان کو برکت دی۔ کیا دی؟ برکت دی، اور کہا کہ پھلو اور بڑھو، بی فروٹفل اینڈ انکریز ان نمبرز، پھلو اور بڑھ جاؤ اور زمین کو معمور و محکوم کرو، اور سمندر کی مچھلیوں اور ہوا کے پرندوں اور کل جانوروں پر جو زمین پر چلتے ہیں اختیار رکھو۔ کیا رکھو؟ اختیار رکھو۔ انسان کو اس نے مختار بنایا، حاکم بنایا، دنیا کو، زمین کو تسخیر کرنے کے لیے عقل، فہم، دانائی جو ہے وہ اس کو عطا کی، اور اس کو کہا کہ پھلو اور بڑھو، بی فروٹفل، اور اس زمین کا جو ٹاسک دیا، جو کام دیا، جو ذمہ داری دی کہ اس کا خیال رکھو، اس کی دیکھ بھال کرو، اسٹوڈشپ، مختاری جو ہے وہ انسان کو دی۔ اس کے اختیار میں سمندر کی گہرائی، سمندر کے اندر جو کچھ بھی ہے اس کے اختیار میں، فضا میں جو کچھ ہے وہ سب کچھ کے اختیار میں دے دیا۔ تو انسان کو کیا بنایا خدا نے؟ حاکم، مختار، کہ ساری چیزیں اس کے اختیار میں ہوں، اور برکت دی۔ یہ جو برکت کا لفظ ہے نا، بڑا زبردست ہے، یہ بہت دفعہ بائبل مقدس میں آیا ہے۔ یہ بائبل میں تقریباً کوئی 357 مرتبہ آیا ہے۔ برکت ہے، اور یہ برکت کیا ہے؟ آگے ہم بڑھتے ہیں، اس کو ہم تھوڑا سا اور ایکسپلور کریں گے۔ پیدائش کی کتاب اس کا 12واں باب، وہاں پہ دیکھتے ہیں ہم کہ خدا ابراہیم سے کیا وعدے کرتا ہے، اور وہ وعدے صرف ابراہیم کے ساتھ نہیں ہیں، بلکہ وہ وعدے میرے اور آپ کے لیے بھی ہیں، بنی نوع انسان کے لیے ہیں، اس کی اولاد کے لیے ہیں، ان کی نسلوں کے لیے ہیں۔ خدا نے ابراہیم سے کیا وعدے کیے، کیا کہا؟ اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا، I will make you a great nation، میں تمہیں ایک بڑی قوم بناؤں گا، اور برکت دوں گا۔ کیا دوں گا؟ پھر آگے لفظ برکت دوں گا، اور تیرا نام سرفراز کروں گا۔ I will make your name great۔ کیا مطلب؟ کہ I will honor your name، I will recognize your name، میں تیرے نام کو ریکگنیشن دوں گا، میں تیرے نام کو آنر دوں گا۔ I will make your name great، میں تیرے نام کو کیا کروں گا؟ سرفراز کروں گا۔ کیسے؟ سو تو باعث برکت ہو۔ اگین لفظ کیا آ گیا ہے؟ برکت۔ میں نے کہا کہ کم سے کم 357 مرتبہ جو ہے لفظ بلیسنگ جو ہے وہ 79 مرتبہ، بلیس 130 مرتبہ، اور بلیسڈ 309 مرتبہ۔ لیکن اور جو بلیسنگ ہے، برکت کا جو ریفرنس ہے وہ کم سے کم 357 مرتبہ۔ برکت کا مطلب کیا ہے؟ یہ کیوں ہم لفظ جو ہے وہ بار بار استعمال کرتے ہیں؟ برکت کا مطلب ہے فیور آف گاڈ۔ کیا ہے؟ خدا کا احسان، خدا کی مہربانی، خدا کے اچھے منصوبے آپ کے لیے، اور خدا کی ترجیح آپ کے لیے۔ یہ کیا ہے؟ یہ برکت ہے کہ خدا آپ کو کیا دینا چاہتا ہے؟ برکت دینا چاہتا ہے۔ وہ آپ کی فیور میں ہے، وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے، وہ آپ کے لیے کھڑا ہے، اور وہ پوری کائنات، پوری دنیا میں جو چیزیں ہیں ان کو
آپ کی برکت کے لیے استعمال میں لاتا ہے. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ برکت. اور خدا کا منصوبہ کیا ہے ابراہیم کی زندگی میں کہ وہ اس کو بڑی قوم بنائے گا, اس کے نام کو سرفراز کرے گا, اسے برکت دے گا, اور کہا ہے کہ تو باعث برکت ہو, کہ تو باعث برکت ہو, اور تجھے مبارک, جو تجھے مبارک کہیں ان کو میں برکت دوں گا. پھر اگین کہ جو تجھے بلیس کریں, جو تجھے مبارک کہیں, میں ان کو فیور دوں گا, میں ان کی فیور میں ہوں گا, میں ان کو برکت دوں گا, اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں گا, میں اپنی فیور اسے لے لوں گا. زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے. All the families of the earth will be blessed through you. ٹھیک ہے, دنیا کے سب خاندان, سب قبیلے جو زمین پر ہوں گے وہ تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے. اور برکت کا مطلب ایک اور بھی ہے کہ خدا کے آپ کو خدا نے برکت دی ہے. کیا برکت ہے؟ کہ آپ خدا کے عرفان کو لوگوں کے ساتھ متعارف کروائیں. یہ بہت بڑی برکت ہے کہ خدا نے آپ کو اپنے عرفان کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے آپ کو استعمال کیا ہے, آپ کو اپنے منصوبے میں شامل کیا ہے, آپ کو ذریعہ بنایا ہے کہ آپ کے ذریعے سے اس کی برکتیں, اس کا عرفان, اس کی گلوری, اس کا جلال جو ہے وہ قوموں کے اندر, خاندانوں میں جو ہے وہ پہنچے. یہ ہے وہ برکت. یہ خدا کا منصوبہ, خدا کی فیور کس کے لیے؟ بنی نوع انسان کے لیے, آپ کے لیے. لیکن اس کے ساتھ وفاداری اور فرمانبرداری شامل ہے. اگر ہم 26ویں باب میں, پیدائش 26ویں باب میں پڑھیں تو خدا نے ابراہیم کے بیٹے اسحاق کے ساتھ بھی وہی وعدے کیے جو اس نے ابراہیم کے ساتھ کیے تھے. کہ اس نے کال پڑا فلسطین میں تو اس نے فیصلہ کیا کہ وہ مصر کو چلا جائے. تو خدا نے اس کو کہا کہ تو اسی ملک میں قیام رکھ, اور جب تو اسی ملک میں قیام رکھے گا تو میں تیرے ساتھ ہوں گا اور تجھے برکت بخشوں گا. کہ I will give you my favor. میں تیرے ساتھ رہوں گا, تجھے برکت بخشوں گا. اور کیوں؟ اس لیے کہ ابراہیم نے میری بات مانی اور میری نصیحت اور میرے حکموں اور قوانین و آئین پر عمل کیا. فیور کیسے ملتی ہے؟ برکت کیسے ملتی ہے؟ خوشحالی کیسے ملتی ہے؟ تندرستی کیسے ملتی ہے؟ صحت کیسے ملتی ہے؟ یہ کیا ہے؟ برکت ہے, یہ فیور ہے. اور یہ کیسے ملتی ہے, کب ملتی ہے؟ جب انسان اس کی تابعداری میں رہتا ہے. جب بچے اپنے ماں باپ کی تابعداری میں رہتے ہیں, جب والدین خدا کی تابعداری میں رہتے ہیں, جب کلیسیا اپنے پاسبان کی تابعداری میں رہتے ہیں. تابعداری شرط ہے کس کے لیے؟ خدا کی فیور کے لیے, اس کی برکت کے لیے, اس کی بخشش کے لیے, اس خوشحالی کے لیے. جو وفاداری, تابعداری جو ہے وہ شرط ہے. اور 26ویں باب کی 12ویں آیت میں اسحاق کے لیے جو خدا نے اسے برکتیں دی, کیونکہ خدا نے اسے کہا کہ تو اسی ملک میں قیام رکھ, تو اس نے مصر کو جانے کا اپنا فیصلہ جو ہے وہ بدل دیا اور خدا کی وفاداری کو ترجیح دی. اور پھر کیا لکھا ہے؟ جب اس نے فرمانبرداری کی تو اسحاق نے اس ملک میں کھیتی کی اور اسی سال اسے 100 گنا پھل ملا اور خداوند نے اس سے برکت بخشی. برکت مطلب فیور, خدا کی فیور. اور لکھا ہے اور وہ بڑھ گیا. بڑھ گیا سے مراد اس کی ترقی ہوتی ہے, رائٹ. اور یہاں تک کہ وہ بہت بڑا آدمی ہو گیا, بہت بڑا آدمی, ویلتھیسٹ, ریسورسفل اور اثر و رسوخ والا. ہر دنیا کی ہر نعمت جو ہے وہ اس کے پاس آ گئی. اور وہ نعمتیں کیسے آئیں؟ بھیڑ بکریاں اور گائے بہر اور بہت سے نوکر چاکر, اور فلسطینیوں کو اس پر رشک آنے لگا. یعنی اس قدر فراوانی کے ساتھ خدا نے اسے اپنی برکت سے نوازا, خدا نے اسے اپنی فیور سے نوازا.
तो इसका मतलब ये है कि खुदा का मंसूबा, खुदा का जो प्लान है वो हमारे लिए किस किस्म का है? भलाई का, अच्छाई का और प्रॉस्पेरिटी का और सलामती का। ठीक है, ये उसके मंसूबे हैं खुदा के। अब हम चलते हैं इस्तिशना की किताब में 28वें बाब में, जहाँ खुदावंद बनी इसराइल को इब्राहिम, इसहाक और याकूब की जो नस्ल है उसको वो 4 किस्म की खास बातें जो है वो उसको याद दिलाता है। और वो 4 किस्म की खास बातें क्या हैं? 28वां बाब और उसकी 10वीं आयत से 14वीं आयत तक 4 प्रिंसिपल हैं जो खुदा बनी इसराइल को देता है। पहला प्रिंसिपल ये है कि और दुनिया की सब कौमें ये देखकर कि तू खुदावंद के नाम से कहलाता है तुझसे डर जाएंगे। इसका मतलब ये है कि क्योंकि तू मेरे नाम से कहलाता है, मैं कादर मुतलक हूँ, मैं खालिक हूँ, मैं मालिक हूँ, और तू मेरे नाम से जुड़ा हुआ है, लेकिन तू दुनिया की दूसरी कौमों से डरा हुआ, सहमा हुआ रहता है और उनके आगे आगे भागता है। क्या ये मेरी इज्जत है, मेरी तकरीम है, मेरी रिस्पेक्ट है, मेरा ऑनर है, मेरी ताजीम है? बिल्कुल भी नहीं। कौमों को तुझसे डरना चाहिए, ना कि तुझे कौमों को डरना चाहिए, क्योंकि तू मेरे नाम से कहलाता है। तो खुदा बनी इसराइल को कह रहा है कि क्रिएट योर इन्फ्लुएंस, अपना असर और रसूख बढ़ा कि मैं तेरे जरिए से कौमों में मुतारफ करवाया जाऊं। ठीक है, ये है कौमों से, कौमों का डरना कि उनको पता हुआ। राहब ने क्या कहा था कि हमने सुना है कि तुम्हारे खुदा ने किस तरह तुम्हें मुल्क मिस्र से निकाला, किस तरह उसने बहरे कुलजम को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, और ये सारी चीजें देखकर हमारी कौम, हमारे लोग तो डरे और मरे हुए जाते हैं, यानी डरे हुए हैं। तो खुदा कहता है कि तुम मेरे नाम से कहलाते हो, कौमों को तुमसे डरना चाहिए, लेकिन तुम डरे हुए हो। तो तुम अपनी बरकत को समझ नहीं रहे, तुम अपनी बरकत को ले नहीं रहे, तुम अपनी बरकत को हासिल नहीं कर रहे। और फिर दूसरी बात, खुदावंद इस्राएल से कहता है तू बहुत सी कौमों को कर्ज देगा पर खुद कर्ज नहीं लेगा। ठीक है, तू बहुत सी कौमों को कर्ज देगा, तू कर्ज नहीं लेगा। इसका मतलब क्या है? अगर हम किसी को कर्ज दें तो हमारे पास कर्ज देने के लिए कुछ होगा ना। ठीक है, तो इसका मतलब है कि मैं तुम्हें क्या करूंगा? बरकतों से माला माल करूंगा। और ऊपर लिखा हुआ है कि तेरी औलाद को, तेरे चुपायों के बच्चों को और तेरी जमीन की पैदावार को खूब बढ़ाकर तुझको बरूमंद करूंगा, इस काबिल कि तेरे पास देने के लिए बहुत कुछ हो। पौलुस रसूल भी यही कहता है कि तुम्हारे पास अफराद से हो देने के लिए, लोगों की हाजतें रफा करने के लिए तेरे पास अफराद से हो, बहुत ज्यादा हो, तुझको बरूमंद करूंगा। तो बरूमंद करूंगा, तेरे पास कुछ होगा तो फिर तू दूसरों को कर्ज देने के काबिल होगा। और मैं चाहता हूं कि तू कर्ज लेने वाला नहीं बल्कि कर्ज देने वाला बने। तेरे पास हर किस्म के रिसोर्सेज हूं। मेरा मंसूबा, मेरा प्लान तेरे बारे में, तेरे मुस्तकबिल के बारे में ये है कि मैं तेरे बारे में मेरे सलामती के ख्यालात हैं, खुशहाली के मंसूबे हैं, प्रॉस्पेरिटी के प्लान हैं। और तीसरी बात इस्तिशना की किताब में खुदावंद फरमाते हैं कि खुदावंद तुझको दुम नहीं बल्कि सर ठहराएगा। दुम नहीं बल्कि सर ठहराएगा। दुम क्या है? जब कोई जानवर जमीन पर बैठता है तो दुम कहाँ होती है? जमीन पर, है ना? ठीक है, तो सर कहाँ होता है? ऊपर उठा हुआ होता है। ठीक है, तो खुदा कहता है कि तुम दुम नहीं हो। और हम क्या करते हैं जब दुम होते हैं तो फिर क्या होता है कि जब जानवर दुम को जमीन पर पड़ी हुई को हिलाता है तो वो सारी धूल, मिट्टी, कीचड़ जो है वो उसके जिस्म पर आ जाती है। और ये जो हम दुम की जिंदगी बसर कर रहे हैं, हम एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालते हैं,
हम एक दूसरे के ऊपर धूल उछालते हैं, हम एक दूसरे के ऊपर मिट्टी उछालते हैं, हम एक दूसरे के ऊपर गंदगी उछालते हैं, एक दूसरे को गंदा करते हैं। क्यों? क्योंकि हम दुम हैं, और दुम का काम जो है वो धूल मिट्टी उड़ाना है, मिट्टी के साथ रेंगना है, सर तो ऊपर होता है। तो खुदा कहते हैं कि मैंने तुम्हें सर बनाया है, लेकिन तुम दुम हो, तुम सर कहलाओगे, तुम नहीं। खुदा की मर्जी, खुदा का मंसूबा, खुदा का प्लान जो है वो आपके लिए ये है। लेकिन अगर आप दुम रहना चाहते हैं तो वो खुदा की मर्जी नहीं है, वो आपकी अपनी क्रिएट की हुई किस्मत है, अपने आपके अपने पैदा किए हुए हालात हैं कि आप दुम हैं। खुदा आपको किसी भी हालत में दुम नहीं रहना देना चाहता। He wants you to be a head. वो चाहता है कि आप क्या हूं? सर हूं। और इसके साथ आगे चौथी बात जो है, खुदावंद अपने लोगों के लिए जो उसके मंसूबे में शामिल है, वो कहता है कि तू पस्त नहीं बल्कि सरफराज ही रहेगा। खुदा ने इब्राहिम से क्या वादा किया कि मैं तेरे नाम को क्या करूंगा? सरफराज करूंगा। I will make your name great. I will give honor to your name. I will give recognition to your name. मैं तेरे नाम को ताजीम और शिनाख्त और पहचान दूंगा, ताकि दुनिया की सब कौमें जो है वो तेरा नाम लेकर मेरे साथ मुखातब होंगी, मेरे साथ बात करेंगे। इब्राहिम, इसहाक और याकूब के खुदा। तो खुदा का मंसूबा क्या है कि वो आपको पस्त नहीं देखना चाहता बल्कि सरफराज ही देखना चाहता है। लेकिन शर्त फिर वही है आगे, ठीक है, फर्मा बरदारी, ठीक है जी, बशर्त के तो खुदावंद अपने खुदा के हुक्म को जो मैं तुझको आज के दिन देता हूं सुने और एहतियात से उन पर अमल करे। आपकी सरफराजी, आपकी खुशहाली रूहानी हो या जिस्मानी हो, समाजी हो या माली हो, किसी भी तरह की हो, उसकी साथ एक शर्त जो है वो क्या है? ताबेदारी और फर्माबरदारी। और यही बात यिर्मयाह नबी जो है वो अपने सहीफे में बनी इस्राएल को जो असीरी में है खत लिखते हुए कहता है कि क्योंकि मैं तुम्हारे हक में अपने ख्यालात को जानता हूँ। खुदावंद फरमाता है यानी सलामती के ख्यालात, बुराई के नहीं, ताकि मैं तुमको नेक अंजाम की उम्मीद बख्शूं। अब हमारे यहाँ कुछ लोग ये बात कहते हैं कि ओह ये बरकतें तो जी बनी इस्राएल के लिए हैं, क्योंकि ये इब्राहिम, इसहाक और याकूब के साथ खुदा ने वादा किया हुआ है। तो इस्राएली कौम जो है वो तो खुदा की चुनी हुई कौम थी, उसने तो उसको चुना था। तो हम कहाँ हैं? हम तो उसके चुने हुए नहीं हैं, वो तो चुनी हुई कौम थी। हम कैसे चुने हुए नहीं हैं? खुदा जो है वो हमारे लिए क्या मंसूबा रखता है? गलतियों के खाते में आके हमने उसकी तलावत भी की कि जो मसीह पर ईमान लाते हैं, जो मसीह को अपने शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लेते हैं, वो कलीसिया का हिस्सा बन जाते हैं। ठीक है जी, कलीसिया कौन है? मसीह का बदन है। ठीक है जी, और कलीसिया कौन है? ईमानदारों की जमात है जो ईमान लाए हैं। और जो ईमान लाए हैं उनके बारे में पौलुस रसूल क्या फरमाते हैं? गलतियों 3 बाब उसकी 7वीं, याद रहा है कलीसियाओं को, मसीहियों को, बस जान लो कि जो ईमान वाले हैं वही इब्राहिम के फर्जंद हैं। हम कौन हैं? ईमान वाले हैं, ईमानदार हैं। तो इस लिहाज से हम इब्राहिम के क्या हुए? तो जो इब्राहिम की सारी बरकतें हैं, सारे वादे हैं, फिर हम हमारे भी। ठीक है जी, जब हम इब्राहिम के फर्जंद हैं मसीह पर ईमान लाने के वसीला से, तो वो सारी बरकतें पैदाइश से लेकर मलाकी तक जितनी भी, जिनको हम सिर्फ बनी इस्राएल की बरकतें समझते हैं, वो हमारी भी। इस बात को अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। और 9वीं आयत में लिखा है, बस जो ईमान वाले हैं, फिर से वो ईमानदार इब्राहिम के साथ बरकत पाते हैं, इब्राहिम के साथ बरकत पाते हैं। और अब देखिए कि इब्राहिम को खुदा ने किस किस्म की जो है वो बरकतें दी थी। जब हम इब्राहिम के बारे में पढ़ते हैं तो खुदा ने इब्राहिम को किस किस्म की बरकतें जो है वो दी थी? रूहानी बरकतें बेशक,
دی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور اس نے اس کی خاطر ابراہیم پر احسان کیا، اور بھیڑ بکریاں اور گائے بیل اور گدھے اور غلام اور لونڈیاں اور گدیاں اور اونٹ اس کے پاس ہو گئے۔ کس کے پاس؟ ابراہیم کے پاس۔ خدا نے یہ تو نہیں کہا بس میرا نام تیرے لیے کافی ہے، میرا فضل تیرے لیے کافی ہے، یہ ان چیزوں کی تجھے ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب اس کے پاس یہ برکتیں آ گئی تو لوگ دنگ رہ گئے، حیران رہ گئے کہ اس کے پاس ایسے کیسا سب کچھ آ گیا۔ تو ابراہیم ایک اگزامپل ہے، بیکن ہے، چراغ ہے، کرن ہے، روشنی ہے، جو اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ ساری برکتیں دینے والا مجھے خدا ہے، یہ ساری برکتیں خدا نے مجھے دی ہیں۔ اور اس برکتوں میں کیا شامل ہے؟ خدا کی فیور، سب سے بڑی بات۔ اور جب خدا کی فیور ہوئی تو پھر اسے بھیڑ بکریاں، گائے بیل، گدھے، غلام، لونڈیاں، گدیاں، اونٹ اس کے پاس ہو گئے۔ تو یہ ساری جب ہم ایماندار ہیں، ایمان والے ہیں، تو پھر ہم ابراہیم کے ساتھ برکت پاتے ہیں۔ اور 14ویں آیت میں لکھا ہے تاکہ مسیح یسوع میں ابراہیم کی برکت غیر قوموں تک بھی پہنچے۔ ٹھیک ہے، یہ کون سی برکت ہے؟ نجات کی برکت، سلویشن۔ ابراہیم کی برکتوں میں، کیونکہ ابراہیم جب خدا پر ایمان لایا تو اس کے لیے یہ راست بازی گنا گیا۔ اور ہم راست باز کب ہوتے ہیں؟ جب ہم مسیح کو قبول کرتے ہیں، اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، تو خدا ہمیں راست بازی کا لباس دیتا ہے۔ تو ابراہیم کی برکتوں میں شامل یہ برکت بھی ہے کہ ابراہیم کے وسیلے سے پوری دنیا کے انسان اور خاندان جو ہے وہ نجات سے بھی بہرور ہوں، مسیح کی جو مصلوبیت ہے اس کے فوائد سے بھی بہرور ہوں، مسیح کی جان دینے کی جو برکتیں ہیں اس سے بھی بہرور ہوں۔ اور وہ کیسے ہوگا؟ مسیح پر ایمان لانے سے۔ سو آخری بات میں کہوں گا، تیسرے باب، غلطیوں تیسرا باب اور اس کی 29 آیت میں، اگر تم مسیح کے ہو تو ابراہیم کی نسل اور وعدے کے مطابق وارث ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے ہم ابراہیم کی نسل ہیں، اور اس کے ساتھ جتنے وعدے ہوئے ہیں ہم اس کے وارث ہیں۔ یہ ہے وہ منصوبہ جو خدا آپ کے لیے رکھتا ہے۔ یعنی خدا آپ کو روحانی برکات سے بھی نوازنا چاہتا ہے، خدا آپ کو جسمانی برکات سے بھی نوازنا چاہتا ہے۔ خدا نے ابراہیم کو روحانی طور پر بھی نوازا کہ خدا نے ابراہیم کو اپنی پہچان بخشی کہ وہ اس کے حکم پر اس کے بیٹا، ایک ہی بیٹا ہے، اس کو ذبح کرنے کے لیے وہ تیار ہو جاتا ہے، خدا کی تابعداری کرتا ہے، خدا کی فرما برداری کرتا ہے۔ تو خدا کی برکتیں میرے عزیزو، خدا کی برکتیں جو ہیں وہ کیا ہے؟ خدا کی فیور ہے۔ خدا کے منصوبے آپ کے لیے سلامتی کے ہیں، تندرستی کے ہیں، صحت کے ہیں، خوشحالی کے ہیں، روحانی ہیں، جسمانی ہیں۔ صرف کیا ہے کہ ابراہیم نے خدا کی بات مانی اور اس کے حکم اور آئین پر عمل کیا اور اس کو مانا۔ ہمیں بھی خدا کی برکتوں اور خدا کی فیور اگر ہم چاہیے تو پھر ہمیں تابعداری، فرما برداری کے ساتھ خدا کو کے حکم پر عمل کرنا ہے اور خدا کے پیچھے چلنا ہے۔ سو برکتیں، میں نے کہا کہ وہ بچے جو والدین کی تابعداری کرتے ہیں، فرما برداری کرتے ہیں، وہ بابرکت بچے ہیں، وہ بابرکت نوجوان ہیں۔ وہ والدین جو خدا کی تابعداری اور فرما برداری کرتے ہیں وہ بابرکت والدین ہیں۔ وہ کلیسیا جو اپنی پاسبان کی تابعداری اور فرما برداری میں خدا کے پیچھے چلتے ہیں وہ بابرکت کلیسیا ہے، وہ زندہ کلیسیا ہے، وہ الائیو چرچ ہے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے اور تابعداری اور فرما برداری میں رہنے کا فضل عطا کرے تاکہ آپ اس کے سارے منصوبوں میں شامل ہو سکیں۔ گاڈ بلیس یو۔